إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج قال تعالى وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده حاضرین جمعہ محترم بزرگوں اور دوستوں پردانشین خواتین اسلام تمام قسم کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک لائق و سزاوار ہے جو ہم سب کا خالق مالک اور رازق ہے بعدہ لاکھوں کروڑ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء اور رسول پر خصوصا ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے اصحاب پر حضرات اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو محتاج پیدا کیا ہے اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ اے لوگوں تم سب کی سب اللہ کے آگے محتاج ہو وہ صرف اللہ کی ذات ہے جو غنی ہے جو کسی کی محتاج نہیں اور تمام تعریفوں کا حقدار ہے حضرات اللہ رب العالمین نے انسان کو جو دنیا بسایا تو اس کی ضروریات اور حاجات پیدا فرمائیں ان ضروریات کے لیے اسے وسائل دیئے اور اللہ رب العالمین نے انسان کو کوشش کرنے کی صلاحیت عطا کی ان تمام چیزوں کے باوجود انسان اپنے مسائل کو حل کرنے میں اور اپنے مقصد کو پورا کرنے میں ہر اعتبار سے اللہ رب العالمین کا محتاج ہے ایک کافر اس بات کو نہیں جانتا اسے اس دنیا میں جو کچھ بھی حاصل کرنا ہوتا ہے وہ اپنا مال اپنی عقل اپنی صلاحیت اپنا دوست و احباب اپنا رتبہ اپنی سیاسی طاقت اور اس طرح اس کے پاس جو کچھ بھی چیزیں ہوتی ہیں جو وہ سمجھتا ہے وہ اس چیزوں پر بھروسہ کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ یہی چیزیں اور یہی لوگ میری مدد کریں گے میرے مسئلے کو حل کریں گے لیکن ایک مومن کا معاملہ ایسا نہیں ہوتا اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ایک مومن اپنے مسائل کو حل کرنے میں یا اپنے مقصد کو پورا کرنے میں ان تمام اسباب اور وسائل کو استعمال کرتا ہے اپنی پوری صلاحیتوں کو استعمال کرتا ہے لیکن اپنی صلاحیتوں اور تمام اسباب کے باوجود اس کا یقین اللہ رب العالمین کی ذات پر ہوتا ہے اسے اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ ان تمام چیزوں کے باوجود اگر اللہ رب العالمین نہ چاہے تو میرا یہ کام نہیں ہو سکتا اور اگر میرے پاس وسائل نہ بھی ہوں اور ہر طرف سے راستے بند ہو جائیں اور اللہ رب العالمین میرے مسائل کو حل کرنا چاہے اللہ رب العالمین میرے لئے کامیابی کے دروازے کھولنا چاہے تو ساری مخلوق مل کر بھی مجھے کامیاب ہونے سے ہرگز نہیں روک سکتی سورۃ الانعام رب العالمین فرماتا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا اگر تمہیں کوئی مصیبت اور کوئی پریشانی پہنچی ہے تو جان لو
فلا کاشف له الا هو، تمہاری اس مصیبت اور تمہاری اس پریشانی کو اللہ کے علاوہ کوئی اور دور نہیں کر سکتا، تمہیں اس مصیبت سے اللہ کے علاوہ کوئی اور چھٹکارہ نہیں دلا سکتا، اور اس کے برخلاف وَيَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور اگر اللہ رب العالمین نے تمہارے بارے میں کوئی خیر کا ارادہ فرمایا ہے تو اللہ رب العالمین کے فضل کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. حضرات، اللہ رب العالمین پر توکل، اللہ رب العالمین پر مکمل بھروسہ، یہ بڑی عظیم عبادت ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے بہت سارے مقامات پر اس توکل کا ہم سے مطالبہ کیا. اللہ رب العالمین نے کئی جگہ اس توکل کا ہم سے مطالبہ کیا، کہیں حکم دے کر تو کہیں مومنوں کے اوصاف بیان کر کے. انشاءاللہ آج کے خطبے میں اللہ پر توکل، اللہ کی ذات پر ہمیں کیسے بھروسہ ہونا چاہیے، اس بات اس سے متعلق کچھ باتیں ہوں گی. اللہ رب العالمین ہم تمام کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق دے. حضرات، التوکل عربی زبان میں کہتے ہیں اپنی پوری زندگی کو، اپنے پورے معاملات کو کسی کے سپرد کر دینا. ایک انسان اللہ پر توکل کرے گا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان اللہ رب العالمین پر مکمل بھروسہ رکھے، اپنے پورے معاملات کو اللہ کے سپرد کرے، اللہ کے حوالے کرے، چاہے اس کا کسی چیز کو حل کرنا ہو، کوئی مصیبت و پریشانی سے نجات دلانا ہو، کسی پریشانی سے اور کسی مصیبت سے چھٹکارا پانا ہو، ہر اعتبار سے ایک انسان اللہ رب العالمین پر بھروسہ رکھے کہ اللہ ہی میرے مسئلے کو حل کر سکتا ہے، اللہ ہی مجھے وہ چیز دلا سکتا ہے جو مجھے چاہیے. اسی کا نام توکل ہے. اپنی کمزوری کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ رب العالمین کی قدرت پر اعتماد کرنا ہی اصل توکل ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر توکل کے بارے میں فرمایا، اس کا ہم سے مطالبہ کیا کہ بندوں کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل کریں. سورۃ الفرقان رب العالمین نے فرمایا وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ، لوگوں کو ایسی ذات پر توکل کرنا چاہیے، ایسی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے جس کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے، جس کے لیے کہیں موت نہیں ہے. دوسری جگہ سورۃ الشعراء میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے فرمایا رب العالمین نے وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنے دو ناموں کا تذکرہ کیا، عزیز اور رحیم کا، اور یہ حکم دیا کہ مکمل بھروسہ اور توکل اسی ذات پر ہو جو عزیز ہے اور رحیم ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورۃ توبہ میں فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، کہ مومنوں کو چاہیے کہ صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہی پر بھروسہ رکھیں. اسی طرح سورۃ المائدہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کہ اگر تم واقعی صاحب ایمان ہو، اگر واقعی تم صاحب ایمان ہو، تمہارے دلوں میں ایمان ہے، تو تمہیں چاہیے کہ تم اس اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل کرو، اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرو. اس آیت میں ہم دیکھیں اللہ رب العالمین نے توکل کو ایمان کا تقاضا کہا ہے، اس سے ایمان مضبوط ہوتا ہے اور یہ ایک سچے مومن کی نشانی ہے. اسی طرح سورۃ الانفال میں رب العالمین نے فرمایا انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون، بے شک مومن تو وہ ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں، جب ان کے سامنے اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور آگے فرمایا وعلى ربهم يتوكلون، یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین پر توکل کرنے والے ہیں، اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرنے والے ہیں. اللہ رب العالمین نے اس دوسری جگہ فرمایا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو لوگ اللہ رب العالمین پر توکل کرتے ہیں، جو لوگ اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرتے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے، ان کی کارسازی کے لیے، ان کے بگڑے ہوئے معاملات کو بنارنے اور سوارنے کے لیے اللہ کی ذات کافی ہے، اللہ کی ذات بس ہے. حضرات، یہ توکل یہ عقیدہ توحید کا ایک اہم ترین تقاضا ہے، اور یہ ایک بندے موحد ہی سے توکل کی عبادت ہو سکتی ہے، جس کے دل میں شرک ہو، جس کا دل غیر اللہ سے اٹکا ہوا ہو، یہ عبادت مشرکوں سے ہونے والی نہیں ہے. جو لوگ اللہ پر توکل نہیں کرتے، جو لوگ جن کے دلوں میں ایمان نہیں ہے، ان کا بھروسہ عاملوں پر ہوتا ہے، ان کا بھروسہ کاہنوں پر ہوتا ہے، ان کا بھروسہ جادوگروں پر ہوتا ہے، ان کا بھروسہ پیروں بزرگوں اور ولیوں پر ہوتا ہے.
یہ توکل ایک ایسی عبادت ہے جو صرف موحد بندوں ہی سے ہو سکتی ہے. حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے قوم میں تنہا تنہا ہوتے اور پوری قوم ایک طرف ہوتی تو انی توکلت علی اللہ یہ جملہ ان کی سب سے بڑی طاقت ہوتا کہ بے شک میں اللہ رب العالمین کی ذات ہی پر بھروسہ کرنے والا ہوں، بے شک میں اللہ رب العالمین پر توکل کرنے والا ہوں، میں اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرنے والا ہوں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں انبیاء کرام خصوصیت کے ساتھ اور تمام بندوں کو عمومی طور پر اس کا ذکر کیا. نوح علیہ السلام کے بارے فرمایا وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ نُوح اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اِنْ كَانَ كَدُرَ عَلَيْكُمْ مَقَامِي وَتَذْكِيرِ بِآيَاتِ اللَّهِ فَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْتُ فَأَجْمِعُ أَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. اے نبی آپ ان کو نوح علیہ السلام کا قصہ سنا دیجئے. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا میری قوم کے لوگوں اگر میرا تمہارے ساتھ رہنا اور اللہ رب العالمین کی آیتوں کی تلاوت تم پر شاق گزرتی ہے تو جان لو میں اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل کرنے والا ہوں، میں اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنے والا ہوں. حضور علیہ السلام کے بارے میں فرمایا انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، میں اس ذات پر بھروسہ کرتا ہوں، میں اس ذات پر توکل کرتا ہوں جو میرا اور تمہارا رب ہے. یعقوب علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ان الحکم الا للہ علیہ توکلت وعلیہ فلتوکل المتوکلون، یہ حکم صرف اللہ کا چلنے والا ہے، حکم صرف اللہ کا چلتا ہے اور میں اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرنے والا ہوں، اللہ کی ذات پر توکل کرنے والا ہوں. اور ہر ایک آدمی کو چاہیے اور ہر ایک توکل کرنے والے کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العالمین کی ذات پر توکل کرے. ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو دیکھیں، فرعون وقت کا سب سے بڑا ظالم بادشاہ، موسیٰ علیہ السلام قوم قوم بنی اسرائیل پر جب ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا تھا، موسیٰ علیہ السلام نے اپنے قوم کو وصیت کی، نصیحت کی اور کہا اپنے قوم کے لوگوں سے کہا میری قوم کے لوگوں اگر تم اس فرعون کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو تو اللہ پر توکل کے ذریعے کرو. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین، اے میری قوم کے لوگوں اگر تم اس فرعون کے ظلم سے مقابلہ کرنا چاہتے ہو تو اللہ رب العالمین کے توکل کے ذریعے اس فرعون کے ظلم کا مقابلہ کرو. اور جب اس طرح جب دیکھیں جب موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل کو لے کر اپنی قوم کو لے کر جب مصر سے جب نکلے اور جب فرعون کو پتا چلا تو اپنے لشکر جرہ کو لیتا ہوں پیچھے آیا. موسیٰ علیہ السلام جس راستے سے نکلے تھے آگے دریا آ گیا، سمندر آ گیا اور پیچھے فرعون کا لشکر آ رہا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگوں نے جب فرعون کا لشکر کو دیکھا سامنے دریا ہے جانے کا راستہ نہیں ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ گھبرا گئے، پریشان ہو گئے، کہنے لگے یا قوم ان کنتم فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون، موسیٰ علیہ السلام سے قوم کے لوگ کہنے لگے اب تو دشمن پیچھے سے آ گیا، اب تو ہم پکڑ لے جائیں گے، اب تو ہم پکڑ لے جائیں گے. موسیٰ علیہ السلام کا جواب سنیے، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کلا ان معی ربی سیہدی، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، ان معی ربی سیہدین، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، میرا رب کی تائید میرے ساتھ ہے، میرے رب کی تائید میرے ساتھ ہے، مجھے امید ہے میرے رب سے کہ اللہ رب العالمین ہم لوگوں کے لیے کہیں نہ کہیں سے راستہ ضرور نکالے گا. سامنے سمندر ہے اور پیچھے فرعون کا لشکر آ رہا ہے، لیکن اللہ اکبر، موسیٰ علیہ السلام کا توکل دیکھیے، اللہ پر بھروسہ دیکھیے، ان کے جملے دیکھیے کیا بول رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے آسمان سے وحی نازل کی فَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ، اے موسیٰ تو اپنے عصا کو سمندر پر مارو. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو سمندر مارا تو راستہ بن گیا. اس طرح موسیٰ علیہ السلام قوم کے لوگوں نے راستے کو پار کیا اور فرعون اور اس کے لشکر کو اللہ رب العالمین نے نیست و نابود کر دیا، غرق کر دیا. واقعہ مشہور ہم سب جانتے ہیں. کہنے کا مقصد حضرات یہی ہے کہ اگر ہمارے وسائل نہ بھی ہوں لیکن ہمارا اللہ رب العالمین پر اس کامل درجے کا یقین اور بھروسہ ہو تو اللہ رب العالمین ہمارے لیے کہیں سے بھی راستہ ضرور نکال دے گا. امام زہبی رحمہ اللہ اپنی مایا ناز کتاب سیر و عالم نوبلا میں ایک شخص حاتم الاسم رحمہ اللہ کا واقعہ بیان کرتے ہیں. بیان کرتے ہیں کہ حاتم ایک نیک آدمی تھے، وہ حج پر جانا چاہ رہے تھے لیکن حج پر جانے کے لیے ان کے پاس اخراجات نہیں تھے، اخراجات نہیں تھے اور حج کے لیے اگر جاتے بھی تو پیچھے اہل و عیال کے لیے اخراجات نہیں تھے، اتنے پیسے نہیں تھے کہ حج کے لیے جا سکے. ایک دن ان کے بیٹے نے ان سے پوچھا ابا جان اب پریشان کیوں ہیں، پریشان آپ کیوں ہیں؟ حاتم نے کہا کہ حج کے دن قریب آ رہے ہیں، حج کے ایام قریب آ رہے ہیں، میں حج کے لیے جانا چاہتا ہوں.
اللہ مجھے حج کی میں چاہتا ہوں اللہ مجھے حج کی سعادت نصیب کرے میں حج کے لیے جانا چاہتا ہوں. بیٹی نے کہا مسئلہ کیا ہے اب جائیں حج کے لیے. حاتم نے کہا کہ نہ گھر میں کچھ پیسے ہیں اور نہ میرے حج کے جانے کے لیے کچھ اخراجات ہیں. بیٹی نے کہا ابا جان آپ اللہ پر توکل کر کے نکلیے اللہ ضرور آپ کی مدد کرے گا, اللہ ضرور آپ کی مدد کرے گا, آپ اللہ پر توکل کر کے نکلیے. حاتم نے اپنی بیٹی سے کہا کہ جاؤ اپنی ماں سے پوچھ کر آؤ اگر وہ اجازت دے دی تو میں چلا جاؤں گا. وہ بیٹی اپنے ماں کے پاس گئی اپنے ماں سے کہا یہی کہا کہ ابا جان کو حج کے لیے جانے دیں. ماں نے کہا تمہیں معلوم ہے ہمارے گھر کے اخراجات کے لیے پیسے نہیں ہیں اور آپ کے ابو کے پاس بھی اخراجات کے لیے جو پیسے نہیں ہیں زادیارہ کے پیسے نہیں ہیں وہ کیسے حج کے لیے جائیں گے. بیٹی نے کہا ماں آپ ان کو جانے دیں اللہ پر بھروسہ کر کے ان کو نکلنے دیں, اللہ رب العالمین کوئی اسباب ضرور بنا دے گا, اللہ رب العالمین ضرور ان کی مدد کرے گا. چنانچہ حاتم 3 دن کا خرچ گھر والوں کو دے کر اپنے ساتھ اپنے سفر پر کچھ زیادہ راہ لے کر نکلتے ہیں اور خود اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ میرے پاس اتنا کچھ تھا سفر کے لیے اتنا ناول نفقہ تھا کہ سفر کے لیے کافی نہیں تھا, وہ میرے سفر کے لیے وہ کافی نہیں تھا, میں بس اللہ پر توکل کر کے نکل گیا. ابھی وہ کہتے ہیں ابھی سفر شروع ہی ہوا تھا کچھ دن ہوئے تھے میں قافلے کے پیچھے بھی چل رہا تھا کہ قافلے کا جو سردار تھا اسے بچھو نے ڈنگ مار دیا, بچھو نے ڈنگ مار دیا. لوگوں نے پوچھا کوئی نیک آدمی ہے کہ جو اس ہمارے سردار پر دم کر دے. لوگوں کی نگاہ حاتم پر پڑی, حاتم سامنے گئے اور سامنے جا کر دم کیا, اللہ رب العالمین نے ان کے ذریعے اس سردار کو شفا دے دی, سردار اتنا خوش ہوا اس نے کہا جانے سے لے کر آنے کا جتنا بھی تمہارا اس سفر کا خرچ ہے وہ پورا میں ادا کروں گا. حاتم الحسن نے اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا اللہ رب العالمین تو نے تو میرے لیے اسباب مہیا کر دیے ہیں, اب میرے اہل و عیال کے لیے اسباب مہیا کر دیں. ابھی 3-4 دن گزرے ہوئے تھے, گھر میں سب پریشان ہیں, کھانے پینے کی چیزیں ختم ہو چکی ہیں, سب پریشان ہیں, لیکن بیٹی بہت ہی اطمینان سے بیٹھی ہے, اپنے ماں سے کہہ رہی ہے ماں پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, اللہ پر بھروسہ رکھیں, اللہ پر توکل کریں, اللہ رب العالمین کوئی نہ کوئی راستہ ہمارے لیے ضرور کھول دے گا, کوئی نہ کوئی راستہ اللہ رب العالمین ہمارے ضرور نکال دے گا, پریشان نہ ہو. ابھی اتنا ہی بولنا تھا کہ دروازے پر کسی نے دستک دی, دروازہ کھولا تو کسی نے ایک برتن دیا اور کہا کہ امیر المؤمنین گزر رہے ہیں انہیں پانی چاہیے, پینے کا پانی دو. پانی دیا گیا, جب خلیفہ نے جب پانی پیا تو اس پانی میں ایک عجیب قسم کی لذت عجیب قسم کا لطف تھا. خلیفہ خوش ہوا اور کہا کہاں سے پانی لائے ہو؟ انہوں نے کہا کہ حاتم ایک نیک آدمی ہے اسے گھر سے پانی لائے ہیں. کہا کہ اس شخص کو بلاؤ. لوگوں نے کہا کہ وہ تو حج پر گئے ہیں. کہا ان کے بیٹے کو بلاؤ. ان کے بیٹے کو بلایا گیا, خلیفہ نے اپنی پوشاک اتار کر ان کے بیٹے کو دے دی اور کہا کہ یہ میرے طرف سے تحفہ ہے. ابھی وہ پوشاک لے کر اپنے گھر پہنچے تھے کہ اس شہر کے بہت سارے تاجر ایک ساتھ جمع ہو گئے اس پوشاک کو خریدنے کے لیے, جبکہ ایک دور دراز سے ایک بڑے تاجر نے پوشاک کو بہت بڑی رقم میں خریدا. امام زہبی کہتے ہیں کہ وہ سارے گھر والے بول اٹھے کہ آج ہمارے پاس اتنا مال ہے کہ اگر ہم مرتے دم تک بھی کھائیں تو یہ ختم ہونے والا نہیں. اللہ, یہ اللہ رب العالمین پر توکل کا ذریعہ ہے میرے بھائیوں. اللہ رب العالمین پر ہمیں چاہے اللہ رب العالمین پر توکل کریں. ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہم سب کو معلوم ہے, 17 سال تک بیماری میں رہے, 17 سال تک, لیکن ان کو یقین تھا کہ اللہ رب العالمین ہی مجھے شفا دے گا. رب العالمین سے فریادیں کی, ربی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اے اللہ رب العالمین مصیبت زدہ ہوں, تکلیف میں, پریشانی میں ہوں, بیماریاں ہیں, شفا دے دے, رحم کر دے میرے مولا. رب العالمین فرماتا ہے فاستجبنا له فکشفنا ما به, فاستجبنا له فکشفنا ما به, ہم نے ایوب کی دعا قبول بھی کیا اور انہیں شفا بھی دے دی. حضرات اسی طرح ہم ابراہیم علیہ السلام کے واقعے بولیں. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو کس طرح دعوت دی, خود اپنے باپ آزاد, ان کا لقب آزاد تھا ان کو, اور اپنی قوم کو اتنی دعوت دی, قوم کے لوگ نہیں مانے. پھر اس طرح جب وہ لوگ میلے میں گئے تو ان کے بت خانے میں جا کر پورا توڑ پھوڑ کر دیا. پھر آنے کے بعد ان لوگوں کو پتہ چلا کہ ابراہیم نے کیا ہے تو ان کو آگ میں ڈالنے کا لوگوں نے فیصلہ کر لیا. عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ اب جب ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں ڈالا گیا تو ان کی زبان پر ایک ہی جملہ تھا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے, میرے لیے اللہ کی ذات کافی ہے, وہی میرا وکیل ہے, وہی میرا کارساز ہے, وہی میرا مددگار ہے. حضرات ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر توکل پیدا کریں, ہم اپنے اندر توکل, ہم ہر معاملے میں اللہ رب العالمین پر بھروسہ کریں, اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کریں.
اسی طرح تفسیر حفاظ امام زہبی مسلم بن عفان عفان بن مسلم رحمہ اللہ کے ایک اور واقعہ بیان کرتے ہیں. ایک بصرہ کے بڑے محدث تھے, بصرہ کے بڑے محدث تھے, مامون نے اپنے گورنر کو خط لکھا کہ جو بھی علماء خلق قرآن کے قائل نہیں ہیں, خلق قرآن کے عقیدے کے قائل نہیں ہیں, ان کا ماہانہ وظیفہ بند کر دیا جائے. گورنر نے گورنر نے عفان بن مسلم کو بلایا اور کہا کہ دیکھو یہ معاملہ ہوا ہے, خلیفہ نے ایسا کہا ہے, مامون نے ایسا کہا ہے کہ اگر جو بھی خلق قرآن کا عقیدہ نہیں رکھے گا اس کا وظیفہ بند کر دیا جائے گا. اس گورنر کے سامنے عفان بن مسلم نے سورۃ الزاریات کی آیت پڑھی, وَفِ السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ, کہ رزق دینے والا اور روزی کا مالک آسمان والا ہے, روزی کا مالک آسمان والا ہے, اللہ رب العالمین روزی کا مالک ہے. اپنے گھر آئے, بیوی نے سارا ماجرا سنایا, بیوی نے کہا گھر میں 40 افراد ہیں, اب ان کے اخراجات کیسے مکمل ہوں گے. ابھی بیوی اتنا بولنا ہی تھا, دروازے پر کسی نے دستک دی, انہوں نے کھولا, دیکھا شہر ایک بڑے تاجر, شہر کے ایک بڑے تاجر موجود ہیں. سلام کیا اور کہا مولانا سنا آپ کا 500 جو وظیفہ مل رہا تھا وہ بند ہو چکا ہے. انہوں نے کہا ہاں. تو اس تاجر نے کہا کچھ پریشانی کی بات نہیں ہے, آپ دریے میں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے, آج سے میں آپ کو 1000 وظیفہ محلہ دے دیا کروں گا, بس آپ میری اس خدمت کو قبول کریں اور دین خدمت پوری دل جو اسے کرتے رہیں. اور لیجیے یہ پہلے قسط 1000 کے پہلے مہینہ انہوں نے دیا. انہوں نے حضرات ہمیں اللہ رب العالمین کی ذات پر مکمل بھروسہ ہونا چاہیے, لیکن آج مسلمانوں کا حال یہ ہے, آج ہمارا بھروسہ اپنے مال پر ہے, اپنی عقل پر ہے, اپنے عہدہ و منصب پر ہے, اپنے تجربات پر ہے, سائنسی ٹیکنالوجی پر ہے, سیاسی طاقت پر ہے, لیکن اللہ رب العالمین پر بھروسہ نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم جس طرح چاہیں پیسہ کما سکتے ہیں, جس طرح چاہے ترقی حاصل کر سکتے ہیں, لیکن اللہ رب العالمین پر توکل نہیں کرتے. وجہ یہی ہے کہ ہم نے انی توکلت علی اللہ اس کا معنی و مفہوم کو ہم نے سمجھا نہیں, اسی گہرائی کو ہم نے سمجھا نہیں. اللہ رب العالمین کے اسماء و صفات, اس کی قدرت, اس کی عظمت اور اس کی کبریائی کو ہم نے نہیں سمجھا, اس لیے ہم نے اپنے معاملات کو اللہ کے سپرد کرنے کے بجائے ہم نے اپنے معاملات کو بندے کے سپرد کر دیا. اور ہم نے اپنے معاملات جو بندوں کے سپرد کیا ہے, جن لوگوں کے سپرد کیا ہے, وہ آج جگل کے مہمان ہیں. کل من علیہ فان, ہر چیز فنا ہونے والی ہے, ہر چیز فنا ہونے والی ہے, لیکن وتوکل علی الحی الذی لا یموت, ایسی ذات پر بھروسہ کیا جائے جس کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے, جس کے لیے کہیں موت نہیں ہے, جس کے لیے ہمیشہ کی زندگی ہے. حضرات ایک انسان کا اللہ رب العالمین پر اگر معاملہ سچا ہوتا ہے, وہ ہر اعتبار سے اللہ رب العالمین پر توکل کرتا ہے, جس طرح سے اللہ رب العالمین توکل کرنے کا حق ہے, تو شیطان اس پر کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا, شیطان اس پر کبھی غالب نہیں آ سکتا, شیطان اس سے غلط وسوسے نہیں ڈال سکتا اس پر. اللہ رب العالمین نے سے بنی اسرائیل نے فرمایا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان وکفا بربک وکیلا, اللہ رب العالمین نے فرمایا میرے بندے پر تیرا کوئی چلنے والا نہیں ہے, اللہ رب العالمین بطور وکیل بطور کارساز اللہ رب العالمین اس کے لیے کافی ہیں. اللہ اکبر, اللہ رب العالمین نے اپنے مخلص بندوں کے لیے اتنی بڑی بات کہی. اسی طرح دوسرے جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون, جو ایمان والے ہیں ان لوگوں پر شیطان کا کچھ چلنے والا نہیں ہے, شیطان کا ان لوگوں پر کچھ چلنے والا نہیں ہے, اس لیے کہ وہ اللہ رب العالمین پر توکل کرتے ہیں, اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرتے ہیں, اللہ رب العالمین تعلقات کو جوڑتے ہیں, اللہ رب العالمین سے لو لگاتے ہیں. شیطان ایسے لوگوں کو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. سورہ ابی داؤد کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, وہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ دعا پڑھ کر باہر نکلتا ہے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, دعا ہم نے اکثر کو دعا یاد ہے, بچوں کو بھی دعائیں یاد ہوتی ہیں, لیکن اس کے معنی و مفہوم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بسم اللہ توکلت علی اللہ, میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں, اس کے نام کے ذریعے, اس کی برکت کے ذریعے میں اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتا ہوں, لا حول ولا قوت الا باللہ, اگر مجھے نئی ایک کام کرنا ہے تو مجھے اللہ کی طاقت کی ضرورت ہے, اگر مجھے ایک برائی سے بچنا ہے تو مجھے اللہ رب العالمین کی توفیق کی ضرورت ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں جو شخص اس دعا کو پڑھ کر اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے تو اس کے حق میں کہا جاتا ہے کوفیتا و بقیتا, اللہ تیرے لیے کافی ہو گیا ہے,
اللہ تیرے لیے کافی ہو گیا ہے، تجھے ہر شر سے تو محفوظ ہو گیا ہے ہر شر سے، اور سارے شیاطین اس سے الگ ہو جاتے ہیں، پورے شیطان اس سے الگ ہو جاتے ہیں، اور ایک شیطان جا کر سارے شیاطین سارے شیطانوں سے کہتا ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ فلک ابی رجلین کفیا وقد کفیا وقد وقیا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اس بندے پر تمہارا کچھ چلنے والا نہیں ہے، اس بندے کے پیچھے تو اتنا وقت مت کرو، اس لیے کہ اس کی حفاظت کر دی گئی ہے، اس کی حفاظت کر دی گئی ہے، وہ محفوظ ہو گیا ہے، اب اس پہ ایمان پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، اس کے ایمان پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، اس کے اخلاق کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو پڑھنے کے لیے اتنی بڑی بات کہی، ہمیں چاہیے کہ ان چیزوں پر عمل کریں۔ حضرات اللہ پر توکل، اللہ پر جو ہمارا توکل ہونا چاہیے، اس بارے میں اس سلسلے میں ہمیں یہ بات اچھی طرح یاد رہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے ذمہ داریوں کو نبھائیں، اپنے ذمہ داریوں کو نبھائیں، اپنی طرف سے پوری کوشش کریں، پھر بعد میں اللہ پر بھروسہ کریں، بعد میں اللہ پر توکل کریں۔ پڑھنے پڑھانے کا مسئلہ ہو، کاروبار تجارت کا مسئلہ ہو، انتظامیہ کا مسئلہ ہو، الغرض انسان سے جڑا ہوا کوئی بھی مسئلہ کیوں نہ ہو، انسان سب سے پہلے اپنے ذمہ داریوں کو نبھائے اور اپنے طرف سے پوری کوشش کرے، اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّكَ عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ، إِنَّكَ عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ، اے نبی آپ تو حق پر ہیں اور حق بھی ایسا بالکل واضح، المبین بالکل واضح، اب وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اب اللہ پر توکل کریں، اللہ پر بھروسہ کریں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آدمی باطل پر ہے اور وہ کہے میں اللہ پر، مجھے اللہ پر بھروسہ ہے، مجھے اللہ پر پورا یقین ہے، اللہ میرا ساتھ دے گا، ہرگز ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر اسی طرح اللہ رب العالمین اسی جگہ فرمایا وَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، یعنی اے نبی آپ نے لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا، اچھی طرح سے لوگوں کو دین کی باتیں پہنچا دی، اور پھر بھی لوگ منہ پھیر رہے ہیں، آپ کی بات نہیں مانتے، وَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ، اب آپ ان سے کہہ دیجیے اللہ میرے لیے کافی ہے، عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ، اور میں اسی ذات پر بھروسہ کرنے والا ہوں، اور میں اسی ذات پر بھروسہ کرنے والا ہوں۔ تو حضرات ہمیں چاہیے، اور توکل اللہ پر، توکل پر ایک لوگوں میں جو بڑی غلط فہمی ہے کہ اسباب کو اختیار کیے بغیر اللہ پر توکل کرنا، اس زند میں بہت سارے لوگ گمراہ ہو گئے، بہت سارے لوگ گمراہ ہو گئے، اسباب کو اختیار کرنا چاہیے، اسباب کو اختیار کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ ایک بندہ بیمار ہو گیا اور وہ کہے کہ نہیں آپ گھر میں آرام سے بیٹھ جائے، مجھے اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، مجھے اللہ کی ذات پر یقین ہے، اللہ مجھے شفا ضرور دے دے گا۔ کوئی گھر میں سکون سے بیٹھ جائے اور کہے کہ مجھے اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے، اللہ مجھے کہیں بھوکا نہیں رکھے گا، جہالت ہے، نادانی ہے، بیوقوفی ہے یہ۔ اللہ رب العالمین نے انسان کے اندر فطری طور پر یہ رکھا ہے کہ جب کسی انسان کو جب بھوک لگتی ہے تو کھانے اور پینے کی تلاش میں باہر نکلتا ہے، یہ سبب ہے، اللہ رزاق ہے، اللہ روزی دینے والا ہے، لیکن یہ سبب ہے۔ ایک آدمی بیمار ہوتا ہے تو اس کا علاج کراتا ہے، تو سبب ہے۔ ایک آدمی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اسباب اختیار کرے، اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی کو گزارے۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو غزوات اور جنگیں ہوئیں ان جنگوں کو دیکھیں، اللہ رب العالمین نے خود اسباب اور وسائل کو اختیار کرنے کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا۔ رب العالمین نے فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، اے نبی آپ کفار کے مقابلے میں اپنی ہر ممکن طاقت اور فوجی گھوڑوں کو تیار رکھو، اس لیے کہ اللہ اللہ کے دشمنوں اور تم اپنے دشمنوں کو خوف زدہ رکھ سکو۔ ہم اسلام میں جنگیں دیکھیں، آپ نے جو جنگیں لڑی، صحابہ نے جنگیں لڑی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اسباب کو اختیار کیا۔ شروع اسلام میں مسلمان کمزور تھے، پیسہ نہیں تھا ان کے پاس، تب بھی ایک چھوٹی جماعت جنگ میں 313 کی جماعت تھی، سب کے پاس فوجی اسلحہ موجود نہیں تھے، لیکن جتنی ہو سکے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے جمع کیا، اور اس کے بعد اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی، اللہ سے دعا کی، اور اللہ کی مدد شامل حال رہی اور مسلمان جنگ جیتے۔ اسی طرح جنگ غزوہ احد مسلمان 700 تھی، مسلمانوں نے ہر اسباب کو اختیار کیا، پھر جنگیں لڑی۔ غزوہ خندق، خندق کھودی اسی لیے گئی تھی کہ ایک اسباب کو اختیار کیا گیا تھا۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے سفر کو دیکھیں،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اللہ کے حکم سے سارے لوگوں کو بھیج دیا, پھر لوگوں میں ساتھی میں سب سے بہتر ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب کیا ساتھیوں میں, توشہ اختیار کیا اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا سے توشہ اور زاد راہ کھانے پینے کی چیزیں تیار کرائی, پھر مکے سے مشرق کی جانب جبل سو کی جانب سے نکلے. راستے میں ابو بکر صدیق پریشان تھے, کبھی آپ کے پیچھے آ جا رہے, کبھی آپ کے سامنے آ جا رہے, آپ ساتھ میں چل رہے ہیں, کہیں کوئی کفار کہیں دشمن کوئی حملہ نہ کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر جب جبل سوا میں پہنچے تبھی ابو صدیق پریشان تھے, اس لیے یہ گفار غار کے تہانے تک آ پہنچے تھے. ابو بکر کہتے ہیں کہ مجھے ان کے پیر نظر آ رہے تھے. ابو بکر آپ وسلم سے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اگر ان میں سے کوئی شخص نیچے جھانک کر دیکھ لے تو ہم نظر آ جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما ظنک یا ابا بکر باثنین اللہ ثالثہما, اے ابو بکر تم ان دو لوگوں کے بارے میں کیا خیال کرتے ہو جن کا تیسرا اللہ رب العالمین ہے, یعنی ہم اکیلے نہیں ہیں, ہمارے ساتھ اللہ رب العالمین ہے, اللہ رب العالمین کی طاقت اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال ہے ہمارے. اسی طرح سنن ابی داؤد صحیح بخاری کتاب الحج کی روایت ہے, صحیح بخاری کتاب الحج کی روایت ہے, عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ یمن سے کچھ لوگ حج کے لیے آئے اور پیدل چل کر آئے, پیدل چل کر آئے, اور ان کے لیے کچھ زاد راہ بھی نہیں ان کے پاس, کچھ پیسے روپیے پیسے بھی نہیں ان کے پاس, اور لوگوں سے بول رہے ہیں نحن متوکلون, ہم لوگ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والے ہیں, ہم اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے والے ہیں, ہم لوگوں ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. اور جب مکے میں داخل ہوئے یسألون الناس, لوگوں نے سوال کرنا شروع کر دیا, لوگ بھیک مانگنا شروع کر دیا, اللہ نے آیتیں نازل کر دی وتزودوا فإن خیر الزاد التقوى, زاد راہ ضروری ہے, کھانے پینے کی چیزیں ضروری ہے, زاد راہ ضروری ہے, آپ کے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں مت جائیے حج کرنے کے لیے, وہاں تک پیدل چل کے جانا ہے, کون سی حماقت ہے, کون سی حماقت ہے وہاں تک پیدل چل کے جانا, آپ کے پاس زیادہ راہ نہیں ہے, سفر کے اخراجات نہیں ہیں, آپ کے اہل و عیال اخراجات نہیں ہیں, ایسے لوگوں پر اللہ رب العالمین نے حج کو فرض نہیں کیا ہے. سو ترمذی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے آ کر پوچھا کہ اللہ کے رسول میں اپنے اونٹ کو باندھ دوں پھر اللہ پر بھروسہ کروں یا اسے کھلا چھوڑ کر اللہ پر بھروسہ کروں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اعقلھا توکل, تو اپنے اونٹ کو اچھی طرح پہلے باندھ دو پھر اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کرو. اس حدیث میں دیکھیں اللہ رب العالمین نے دو چیزوں کی تعلیم دی, پہلے آپ اسباب کو اختیار کریں, اپنے طرف سے ہر ممکن کوشش کریں, پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین کی ذات پر بھروسہ کریں. حضرات خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہمیں کوئی مصیبت کوئی پریشانی کیوں نہ پہنچے, ہم کسی کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ رب العالمین سے اپنی مصیبتوں کا اور اپنی پریشانیوں کا ازالہ کریں, اللہ رب العالمین پر توکل کریں, اللہ رب العالمین پر بھروسہ کریں, اسباب کو اختیار کرتے ہوئے اپنے پورے معاملات کو اللہ رب العالمین کے سپرد کریں. اور یاد رہے اگر وسائل ہمارے پاس نہیں بھی ہیں لیکن ہمارا اس کامل درجے کا یقین ہے تو اللہ رب العالمین چاہے تو اللہ رب العالمین اسباب کے نہ وسائل کے نہ رہتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین ہمارے راستے کو آسان فرما دے گا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم سب کو توکل علی اللہ, اللہ پر توکل, اللہ پر بھروسہ کرنے والا بنائے, اسے صحیح معنی و مفہوم کو سمجھنے والا بنائے. اسی طرح ہمارے جو بھائی بیمار ہیں, جو لوگ بیمار ہیں اللہ رب العالمین کو شفا کاملہ صحت عاجلہ نصیب فرمائے, جو پریشان حال ہے اللہ رب العالمین کی پریشانیوں کو دور کرے, اور جو لوگ انتقال کر چکے اللہ رب العالمین کرم کر جنت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین ومع الذین بالعدل والإحسان.